अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? हाफिज़ अब्दुल रहमान हियर। दोस्तों 1725 में यानी आज से कोई 297 बरस पीछे इंग्लिस्तान की अदालत में वहाँ के एक मुअज़्ज़ज़ शहरी जॉन एवर्ड ने अपने वकील के ज़रिए अपने बिज़नेस पार्टनर जोसेफ विलियम पर एक केस मुकदमा दायर किया कि मेरा ये बिज़नेस पार्टनर जोसेफ विलियम मुझे मेरे हिस्से का प्रॉफिट नहीं दे रहा है। मेरी अदालत आलिया से इल्तमास है कि उसे अदालत में तलब किया जाए, इस ज़्यादती की वजह पूछी जाए और मुझे मेरा हक उससे लेके दिलवाया जाए। अदालत ने उसकी बात सुनकर उसे समन कर दिया। जोसेफ विलियम ने अच्छे शहरी होने का सबूत दिया और लीगल नोटिस मौसूल करते ही अपने वकील के ज़रिए अदालत के रूबरू पेश हो गया। उसे उस पर लगाया जाने वाला इल्ज़ाम बताया गया तो उसने अपने वकील के ज़रिए से अदालत आलिया को बताया कि जनाब आली, ये बात सच है कि जॉन एवर्ड मेरा बिज़नेस पार्टनर है, लेकिन ये सच नहीं है कि मैंने इसके हिस्से का प्रॉफिट दबाया हुआ है या इसका हक मारा हुआ है। मैं इसके हिस्से का सारा प्रॉफिट इसको दे चुका हूं। अदालत आलिया ने जॉन एवर्ड से पूछा कि तुम्हारे पास इसका कोई सबूत है कि इसने तुम्हारा प्रॉफिट देना है? जॉन एवर्ड ने बताया कि बिल्कुल जनाब, हमारा जो बिज़नेस है वो कुछ इस तरह का है कि हम इंग्लिस्तान के कुछ कस्बों में जाते हैं, थोड़ा सा सरमाया सर्फ करते हैं और वहाँ से हम कुछ कीमती या नादर अशिया सस्ते दामों हासिल कर लेते हैं, जैसे घड़ियाँ वगैरह, छुरियाँ, चाकू, जवाहरात, नेकलेस और कभी कभी कोई अच्छी नस्ल के घोड़े, ऊँट वगैरह और इस तरह की दीगर चीज़ें। और हम ये चीज़ें इंग्लिस्तान के दूसरे शहरों और कस्बों में कुछ प्रॉफिट मार्जिन के साथ फ़रोख्त कर देते हैं। अब जहाँ पर हमारा ये तस्फिया, जो हमारे दरमियान कॉन्फ्लिक्ट है, वहाँ जो माल बेचने जाना था, ये बेचने की ज़िम्मेदारी इस मेरे बिज़नेस पार्टनर की थी और सारा हिसाब किताब भी इसी ने मेंटेन करना था, लिखना था। अदालत ने उससे कहा कि वो हिसाब पेश किया जाए। जोसेफ विलियम ने वो जो हिसाब किताब जिस पेज पे लिखा हुआ था वो अदालत के सामने रख दिया। अदालत ने वो कागज़ जॉन एवर्ड को भी दिखाया। सारा कागज़ देखने के बाद जॉन एवर्ड ने कहा कि बिल्कुल जनाब, ये सारा हिसाब किताब सही लिखा हुआ है, लेकिन इसमें एक कीमती घड़ी नहीं लिखी हुई है जो बहुत कीमती थी और उसका सिरे से यहाँ पर कोई जिक्र ही नहीं है, और यही वो घड़ी है जो मेरे प्रॉफिट मार्जिन को कम कर रही है और मुझे मेरा ड्यू शेयर नहीं मिल रहा है। जबकि जोसेफ विलियम ने उस घड़ी के मौजूद होने से इनकार किया कि मैंने जो सामान फरोख्त किया उसमें ऐसी कोई घड़ी थी ही नहीं। अदालत दोनों मुअज़्ज़ज़ शहरियों के सच्चे बयानात से बहुत मुतासर हुई और अदालत ने फ्रीकैन को ये मशवरा दिया कि बेहतर होगा कि आप लोग अपना ये केस अदालत से बाहर खुद ही अच्छे इंसानों की तरह बैठ के आपस में कोई इसका तस्फिया कर लें, और अदालत ने 15 दिन की तारीख देकर अदालत बर्खास्त कर दी। 15 दिन के बाद अदालत दोबारा लगती है तो फ्रीकैन अपने अपने वकीलों के जरिए फिर अदालत में पहुंच जाते हैं और अदालत आलिया से इल्तमास करते हैं कि हुजूर, हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाए, लिहाजा हमारी मुअज़्ज़ज़ अदालत से दरख्वास्त है कि अदालत खुद इस केस का कोई बेहतर फैसला कर दे। अब अदालत आलिया ने उस मिसल को जो उसके सामने रखी हुई थी, जज साहब ने उसको फिर से गौर से पढ़ना शुरू किया तो अदालत को कुछ चीज़ें गड़बड़ लगी, क्योंकि वहाँ पर अदालत ने देखा कि कुछ चीज़ों की कीमत फ़रोख्त $200 तक थी, जबकि उस पर आने वाला खर्चा $10 भी नहीं था। अदालत के इस पर कान खड़े हुए और जज साहब ने पूछा कि तुम लोगों का बिजनेस क्या है, तुम करते क्या हो? $190 तक का प्रॉफिट कहां से आता है? इस पर सरप्राइजिंगली दोनों के वकील एकदम खड़े हुए और उन्होंने अदालत को बताने की कोशिश की कि जनाब, फलां फलां कानून की फलां फलां दफ़ा के तहत अदालत को ये इख्तियार नहीं है कि वो हमारे मौक्किल से ये पूछे कि उसका बिजनेस क्या है या उसकी दीगर तफसीलात क्या है। अब
آپ کو پتہ ہے عدالت تو عدالت ہوتی ہے۔ جج صاحب نے بھی جواباً دونوں وکیلوں کو گھور کے دیکھا اور انہیں بتایا کہ فلاں فلاں قانون کی فلاں فلاں شق کے تحت عدالت کو بنائے مثل جاننے کا پورا پورا حق حاصل ہے۔ جب جج صاحب نے کراس کوسچننگ کی تو یہ انکشاف ہوا کہ انگلستان کے وہ دونوں سو کالڈ معزز شہری دراصل ڈکیت تھے۔ اب ان کی ڈکیتیوں کی اور دیگر چیزوں کی تفصیل ہوشربا انکشافات سامنے آئے، اور جسے وہ بزنس کہہ رہے تھے کہ ہم کچھ قصبوں سے سستی چیزیں تھوڑا سا سرمایہ خرچ کر کے لیتے ہیں، اس کا مطلب تھا کہ وہ وہاں جا کے ڈکیتی کرتے ہیں اور دیگر شہروں میں اور قصبوں میں اس کو لے جا کے فروخت کر دیتے ہیں۔ جب اس پر عدالت نے ان کی گرپ کرنا چاہی تو دونوں وکیل پھر کھڑے ہوئے اور انہوں نے پھر کہا کہ جناب فلاں فلاں قانون کی فلاں فلاں دفعہ اور شق کے تحت عدالت کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اس مقدمے کی سماعت کے دوران کوئی اور مقدمہ سماعت کرنا شروع کرے۔ دوسرا ایلیگیشن انہوں نے یہ لگایا کہ جناب یہ ایک دیوانی مقدمہ ہے اور یہ جو ڈکیتی اور راہزنی اور قتل وغیرہ کے الزامات ہیں ہمارے موکلز پر، ان کو سننے کا اختیار دیوانی عدالت کے پاس نہیں ہے، یہ فوجداری مقدمات ہیں، اس کے لیے دیگر عدالتیں موجود ہیں۔ عدالت نے ایک مرتبہ پھر ان کو 15 دن کی تاریخ دی اور 15 دن کے بعد عدالت دوبارہ لگی تو عدالت نے ایک تاریخی فیصلہ سنایا۔ عدالت عالیہ نے یہ کہتے ہوئے ان دونوں کا کیس مزید سماعت کرنے سے انکار کر دیا کہ عدالت ڈاکوؤں کے ڈکیتوں کے مال کی تقسیم میں حصے دار یا منصف نہیں بن سکتی۔ دونوں عدالت سے چلے گئے۔ 2 سال کے بعد جوزف ولیم اس مقدمے کا مدعا ہے، وہ اپنی دیگر اس طرح کے کارناموں کی وجہ سے پھر پھنسا، اسے سزائے موت ہوئی اور اسے پھانسی دے دی گئی۔ اس کے پھانسی لگنے کے 3 سال کے بعد اس مقدمے کا مدعی جان ایورٹ وہ بھی مختلف کیسز کی زد میں آیا اور اسے بھی پھانسی کی سزا ہوئی اور وہ بھی تختہ دار پر جھول گیا۔ 1735 میں ان ڈکیتوں کا کیس لڑنے والے ایک وکیل صاحب بھی ڈکیتی کی ایک واردات میں دھر لیے گئے اور ان پر بھی کیس بنا۔ عدالت نے ان کو بھی پھانسی کی سزا سنائی، لیکن اس وقت کی وکلاء برادری کے پروٹیسٹ کرنے پر اور ان کے اپیل کرنے پر اس کی پھانسی کی سزا جلا وطنی میں تبدیل کر دی گئی اور یوں وہ وکیل صاحب اس ملک سے باہر فرار ہو گئے۔ پھر انہوں نے بھی وہاں بیٹھ کے کچھ اپیلیں وغیرہ دائر کی ہوں گی ملک میں وطن میں واپس آنے کے لیے، جس کی بنا پر انہیں دوبارہ انگلستان آنے کی اجازت مل گئی اور وہ دوبارہ آ کے اپنی پریکٹس کرنے لگے۔ 1758 تک موصوف پھر پریکٹس کرتے رہے۔ 1758 میں پھر ان پر اس طرح کے ناجائز کاموں میں ملوث ہونے کی بنا پر ان کو مزید پریکٹس سے روک دیا گیا۔ مائی ڈیئر ویورز، اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ساری تاریخ کے اوراق سے دلچسپ تفصیل اور یہ دلچسپ واقعہ میں نے آپ کو موجودہ سیاسی منظرنامے کے پس منظر میں سنایا ہے تو آپ غلط سوچ رہے ہیں، اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ میں اسے آج کے کسی باہر چلے جانے والے عدالتوں سے ریلیف لے کے نکلنے والے مجرم کے آنیاں جانیاں ان کے ساتھ اس کی مماثلت کی ڈوریاں جوڑ رہا ہوں، تو یہ بھی آپ کی ذاتی سوچ ہے۔ اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ سیاسی پارٹیاں جو دوسرے سیاسی لیڈر پر کیس کرتی ہیں تو ان کو پہلے دیکھنا چاہیے کہ ان کے اپنے بھی ہاتھ صاف ہیں یا نہیں، تو بھی یہ آپ کی اپنی خالصتاً ذاتی سوچ ہے۔ بندہ نچیز، حقیر، فقیر، خلاصہ تقصیر اس سے بری الذمہ ہے۔ میں نہ سیاستدان ہوں، نہ کسی سیاسی جماعت کا کوئی جالا ہوں، میں ایک ٹیچر ہوں، اور ٹیچر کچھ بتائے بغیر پڑھائے بغیر رہ نہیں سکتا۔
تو میں نے سوچا کہ آپ کے علم میں اضافے کے لیے، ویسے تو پاکستان میں کسی کو بھی اپنے علم میں اضافے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، سب کا مطلوبہ لیول علم کا پورا ہے، تو پھر بھی یوں ہی برسبیل تذکرہ یہ دلچسپ واقعہ میں نے آپ کے گوشے گزار کر دیا ہے۔ پسند آیا ہو تو ویڈیو لائک کر دیجئے گا، اور اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری یوٹیوب فیملی کا حصہ بننا چاہیں تو اس سے ہمیں اور خوشی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، جلد ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔